السلام علیکم ناظرین، جموں کشیر زن خبرن پر مبنی کشر خبر نام ہے چھس ساحل امین تہندس خدمت من حاضر سری نگر کس ایس کے آئی سی سی یس مز آواز جموں کشمیر بینک طرف ہائی ڈینسٹی ایپل پلانٹیشن سکیم حوالہ اکہ تقریب ہند سانز کرن یمچ صدارت ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کر یل زن ات موقع پہ وزیر تعلیم محمد الطاف بخاری چیئرمین جموں کشمیر بینک پرویز احمدس علاوہ باغبانی شعبس ست تعلق تھون والو کملو تہ شرکت کر تقریب دوران یت ان کملین ات سکیم حوالہ زانکاری دن آئی تت ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی ووت زدوے ٹونٹ میو جدید طریقہ وپدان یی تیل سہ دہ دور یل ریاست کاشتکار خود کفیل بنن تو نہ صرف ریاست کن نوجوان روزگار فراہم سپد بلکہ بیرون ریاست کن لوکن تم سنت ست روزگار میلت ہکہ ملک ہے وہاں بہت اچھا چل رہا ہے، اس سے اگر ہمارے جو کسان ہیں اس کو اپنائیں گے تو جس کو 1 لاکھ کی آمدنی ہے اس کی آمدنی بڑھ کے 10 لاکھ ہو سکتی ہے، اور یہ جو نیا پیڑ لگے گا اس کو زیادہ ٹائم نہیں، یہ 2-2.5 سال کے اندر ہی پھل دینا شروع کرتا ہے، اور اس کی جو اپنی ٹیکنیک ہے اس کی وجہ سے اگر خدا نہ خاصتا ژالہ باری ہوتی ہے، زیادہ بارشیں ہوتی ہیں، تو اس سے بھی اس کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا کیونکہ اس کے اوپر ایک چھت بنائی جاتی ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ جیسے جے کے بینک ہمارے اس میں تعاون کر رہے ہیں، ان کی مدد سے اس سال کا جو ہم سال ہے وہ ایئر آف دا ایپل ہوگا، اور دوسرا جو کسانوں کو بھی شکایتیں ہیں دوائی وغیرہ خراب ہونے سے اس کے خلاف بھی ہم سخت کاروائی کریں گے، اور ہماری کوشش ہوگی خاص کر اس میں جو ہماری زمین ہے بہت زرخیز ہے میوے کے لیے، خاص کر سیب کے لیے، تو ہم کوشش کریں گے کہ اس ہائی ڈینسٹی کے پروگرام کو زیادہ سے زیادہ کامیاب بنائیں، اس میں خدمت گار دوسری چیزیں ان کو جو انوالو کر کے لوگوں کو پہلے سمجھانا ہے، کیونکہ شاید لوگوں کو ابھی پتا بھی نہیں ہے، ان کو سمجھانا ہے، ان کو دکھائیں گے ہم جہاں جہاں ہمارے یہ بنے ہیں اس قسم کے باغات، تاکہ ان کو سمجھ آ جائے کہ وہ کیا کرنے والے ہیں۔ تو مجھے امید ہے یہ سال ہمارے ایپل کا ایئر ہوگا، اور ہم جو ہماری آمدنی سب سے زیادہ جو ہے ہارٹی کلچر سے آتی ہے، اور جیسا ابھی آپ نے سنا بھی کہ جو پچھلے 20-25 سال میں حالات خراب رہے، تو جموں کشمیر کی صنعت کو، اس کی یہاں کی معیشت کو اسی نے زندہ رکھا، تو ہم کوشش کریں گے نہ کہ یہ ہماری معیشت کو زندہ رکھے بلکہ یہ ہمارے اسٹیٹ کو جو ہے زیادہ سے زیادہ اس میں ایک تو آمدنی بھی ہو اور روزگار بھی کے وسائل بھی ہم پیدا کریں۔ ریاستی وزیر تعلیم محمد الطاف بخاری ووت زدوے تمہن رات تعلیم ہند محکم دن آمت، تاہم تمو ووت زدوے لوک ات محکمس متعلق الگ سوچ تھوان تاہم پز لوکن پنس سوچس من تبدیلی ان تاز یہ محکم ون تہذ نگرانی من ان آمت، تو ومید یہ محکم کر دہ کھت دہ ترقی۔ دیکھیے محکمہ کس کو کیا سونپا جائے یہ آنریبل چیف منسٹر کا پریروگیٹیو ہوتا ہے، اور میرا ماننا ہے کیبنٹ منسٹر کیبنٹ منسٹر ہوتا ہے، کیوں ہمارے جمہوریت میں کلیکٹیو ریسپانسبلٹی ہوتی ہے، اکاؤنٹیبلٹی اس محکمے کی ہے، مجھے ایجوکیشن کی ہے، لیکن کیبنٹ منسٹر ہر ایک محکمے کا منسٹر ہوتا ہے بیکاز ہم کلیکٹیو ریسپانسبلٹی پہ چلتے ہیں۔ آج سے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے بارے میں پازیٹیو سوچیے، یہ نگیٹیوٹی چھوڑیے، انشاءاللہ ہم اس کو پازیٹیولی ہر ایک چیز کو ڈیل کریں گے، کسی بھی چیز کو نگیٹیولی ڈیل نہیں کرنے۔ یت رات محمد الطاف بخاری جمس مز ریاستی کابینہ مز بحثیت وزیر حلف تل تو ریاستی وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی حلف برداری پت محمد الطاف بخاری ریاستی تعلیم ہند قلمدان حوالہ کور تو کینچن دویمن قلمدانن مز رد بدل کرنا آو، تت رات شامن تم وز پی ڈی پی خیمس مز خلبلی پود گمت یل بشارت بخاری تو عمران رضا انصاری پنو عہدو نش استعفا دنک اعلان کور، یم پت افواہ بازی ہند بازار واریا گرم سپد، تو یت ون آو زی جاوید مصطفیٰ میرن تو محمد اشرف میرن چھ پارٹی ہند رکنیت نش تہ دستبردار سپدنک اعلان کورمت، تاہم چھ یہ افواہ پھیلن پتے دونوی ممبرو طرف صفائی دیوان ون آمت زی تمو چھن پارٹی نش علیحدگی کرمز بلکہ چھ تم پی ڈی پی پارٹی ہند مستقل رکن۔ سابق پارلیمنٹ ممبر تو پی ڈی پی قداوار لیڈر طارق حمید کرہن آج باضابطہ پاٹ کانگریس پارٹی من شمولیت اختیار کرم، دلی من منعقد تقریب دوران طارق حمید کرا پردیش کانگریس من شامل سپودمت، تو تقریب دوران انڈین نیشنل کانگریس نائب صدر راہل گاندھی تو کانگریس کیو دویمیو ممبرو علاوہ پردیش کانگریس ریاستی صدر غلام احمد میر تہ شامل۔ آرمی چیف سند بیان زی وادی مز ملٹنٹن تو فورسز اہلکارن درمیان جڑپی وز یم لوک مزاحمت کرنش کوشش کرن تو ملٹنٹن بچاونش کوشش کرن،
تمن سی سختی سان پیش ان مختلف سیاسی لیڈرو طرف ات بیانس پہ پنہ طریقہ رد عمل ظاہر کر شروع کورمت یت نیشنل کانفرنس کانگریس تو دمو جمعو ات پہ رد عمل ظاہر کران وونمت ام بیان ست ہن وادی من حالات مزید خراب سپدت تتہ بھارتی جنتا پارٹی آرمی چیف سندس بیانس حمایت کران وونمت یہ بیان صحیح تو ات پہ پز سیاست کریں دیکھیے بڑا انفارچونیٹ ہے کہ ایسی بات کے اوپر کہ جہاں پراکسی بار چل رہی ہے یا سیدھی لڑائی ٹیرس سے ہیں اور پاکستان دوارا جو بھیجے جا رہے ہیں اس سچویشن کو کانگریس جیسی پارٹی اگر اس کو ایکسپلائٹ کرتی ہے تو بہت ہی جو ہے انفارچونیٹ ہے دیکھیے جو آرمی چیف نے کہا ہے جہاں جو ایڈوائزری اسٹیٹ گورنمنٹ کی طرف سے گئی ہے وہ یہی ہے کہ جب انکاؤنٹر ہوتا ہے اور اس میں جب سویلینس بیچ میں آتے ہیں جب ان کو مجبور کیا جاتا ہے کہ وہ آگے جائیں ملیٹنٹس کے دوارا تو انکاؤنٹر میں اگر کوئی سویلین کی جو کیجولٹی ہو جاتی ہے تو اس سے بہت جو ہے ایک غلط بات ہوتی ہے انفارچونیٹ سچویشن مرج ہوتی ہے اس کے جو ہے کانٹیکس میں ہی یہ بات کہی گئی ہے لیکن اگر اس کو ہی اگر اس پرکار کا پالیٹکس کیا جائے اس پر تو یہ بہت انفارچونیٹ ہے لوگ بہت دور چلے گئے ناراض ہیں بہت اور ان کی ناراضگی کی وجہ ڈیولپمنٹ نہیں اور مسائل نہیں وہ وعدے ہیں جو بار بار کیے گئے ان کے ساتھ جن کا خیال نہیں رکھا گیا وہ جو سیاسی طور پر گارنٹیز ملی تھی جموں کشمیر کو کانسٹیٹیوشن کے اندر اس کو کمزور کیا گیا ان سوالات کو لے کر جو ہمارے نوجوان ہیں وہ زیادہ ہی ہلچل میں ہیں پریشان ہیں تو ہم نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ ایک پولیٹیکل اپروچ اپنایا جائے میری رائے میں ایسے ذمہ دار شخص کو ذمہ دار آرمی ایک بڑا انسٹیٹیوشن ہے اور اس انسٹیٹیوشن کے سربراہ کو چاہیے کہ وہ احتیاط سے کام لیں ایسے بیانات دینے سے پرہیز کریں ساز نواز صوفیان ٹریننگ انسٹیٹیوٹ طرف آواز مرحوم غلام محمد ساز نواز سندس یادس من ایک تقریب ہند سانز کرنے یت مز مختلف صوفی فنکارو علاوہ زی عزت شہریو تہ شرکت کر یتھ دوران غلام محمد ساز نواز سن صوفی کلامس تئی انجام دن آمت خدمات یاد کرنا آئی یل زن ات موقع پہ مختلف فنکارو طرف کی صوفی کلام تہ پیش کرنا آئی یہ کت باون لائق زی غلام محمد ساز نواز پنہ وقت بہل پائی صوفی فنکار رودمت تو تم پدم شری ایوارڈ ست نوازن آمت سب سے پہلی بات ہے کہ آج کا یہاں پہ اس محفل میں شرکت کرنا میرے لیے یہ میں یہ کہوں گا کہ یہ باعث برکت ہے کیونکہ میں جناب غلام محمد ساز نواز استاد مرحوم کو پرسنلی بھی جانتا ہوں بیٹا کہہ کے پکارتے تھے مجھے میں ان کی فنی صلاحیت سے بھی واقف ہوں اور یہ دکھ کی بات ہے کہ اگر آج کی جنریشن اس صنف کو فالو نہیں کریں گے کیونکہ ہماری پہچان پھرن ہے ہماری پہچان ہاک ہے ججیر ہے اسی طرح صوفیانہ ہے کیونکہ اسی کی جو شیلی ہے اسی میں سے ہماری غزل چاہے فوک کی بات کریں چھکری کی بات کر رہے ہیں آپ وہ بھی اسی کی شیلی ہے اسی میں سے سارا کچھ نکلا ہوا ہے میں کہتا ہوں کہ جو اس فیلڈ میں جس کی وابستگی ہے یا وابستگی رہے گی اس کو صوفیانہ سے ہو کر ہی جانا ہوگا کیونکہ مین جو تھاٹ ہے اس میں جو ہوتی ہیں شیلیاں ہوتی ہیں مقام ہوتے ہیں جس کو ہم ٹھاٹ کہیں گے شاستریہ سنگیت میں ہمارے مقام اس میں صوفیانہ موسیقی میں اس کو مقام کہتے ہیں جب تک نہ ان چیزوں کا پتہ ہوگا تب تک نہ کوئی سنگر ہو سکتا ہے نہ وہ کمپوزر ہو سکتا ہے جھیل ڈل چی خوبصورتی تو امچی حفاظت باپت یدوئی محکمہ لیکس اینڈ واٹر ورکس دہ رات امچ نگرانی کران تیت ون جھیل ڈلس اند پک غیر قانونی طور ناجائز تعمیرات کھڑا کرنا یل زن کئی پھر وچن آو محکم کی ناجائز تعمیرات مسمار تران ات سرس پہ سن ساتھی عرفان فضلن نظر تھوت کیچن عام لکن تو محکم کن افسرن ست کت کرم تمو پن خیالن ہند اظہار یت پاٹ کورمت جی میرا نام محمد الطاف ہے الطاف صاحب میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ سننے میں آیا ہے کہ ڈل کے نزدیک کچھ الیگل کنسٹرکشن ہو رہی ہے
बिल्कुल, देखिए जहाँ तक गवर्नमेंट का ताल्लुक है कि अरबों रुपये इस डल पर खर्च किए जाते और बखूबी काम भी होता है, बहुत अच्छी तरह डल को इन्होंने संवारा है, लेकिन कुछ जगहों पर बहुत से ज़्यादा चूक होती है कि कहीं कहीं पर ऐसी कंस्ट्रक्शन होती है जिनसे देखकर इंसान को बहुत ही ज़्यादा तकलीफ़ होती है। यानी गवर्नमेंट या तो उन जगहों पर पहुंच नहीं पाती है या डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं खामी है जिसकी वजह से ये लोग अपनी कंस्ट्रक्शंस जो इलीगली तौर खड़ा करके खुद को नफ़ा पहुँचा कर गवर्नमेंट और आम पब्लिक को नुकसान करती है। जी मैं भी यही का रहने वाला हूँ, मैं शाहपुरा में रहता हूँ कि हम भी ग्रीन बेल्ट में आते हैं, हमें बोला जाता है कि आप ग्रीन बेल्ट में आप बना नहीं सकते, ये जबकि हम एक किलोमीटर डल के फ्रिज से पीछे रहते हैं और डल के जो फ्रिज पर रहते हैं जो यहाँ पर ये देखिए आप इसको सेटलिंग बेसन कहते हैं, ये गवर्नमेंट ने बनाया है, हमारी ज़मीन लेकर यह सेटलिंग बेसन बनाया ताकि इस डल की खूबसूरती को और बढ़ा चढ़ा कर पेश किया जाता है। और इसी बिल्कुल आप साइड में देख सकते हैं कि बड़ी बड़ी कंस्ट्रक्शन होती है। मानना है कि जो आपके बिल्कुल बैक साइड पर जो इस वक्त बिल्डिंग बन रही है ये इलीगल बन रही है और ग्रीन बेल्ट में है। बिल्कुल, हमारे अंदाज से बिल्कुल इलीगल भी है और आप खुद भी देख सकते हैं ये इलीगल भी है और ग्रीन बेल्ट भी है। अगर ये इलीगल नहीं है तो फिर क्या हर्ज है इस डग पार्क में भी हम एक बिल्डिंग खड़ा कर सकते हैं। बिल्कुल, ये तो बिल्कुल लेटेस्ट बन गई है, जबकि ये अनरेस्ट चल रहा था लास्ट ईयर, उसी अनरेस्ट में ये बिल्डिंग बन गई, उससे पहले यहाँ पर नहीं थी। बिल्कुल, हमारे जो चीफ मिनिस्टर साहब है उससे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी कश्मीर के लोगों को, खासकर जो डल के दाएँ बाएँ रहते थे कि चीफ मिनिस्टर इस डल को खराब होने नहीं देंगे, और अब भी हमें यही उम्मीद है कि वो इस बारे में ज़रूर कुछ ना कुछ इकदाम करेंगे। गरीबस दिवान ब्रोह पकन गरीबस कस्ती अच्छा क्या नाव अमीर लूख पकान बोर बोट तम हाँ कुन त जाए बन अगर तम फोर शो रोडस पे हाँ तम बज बिल्डिंग बन दिवान यम पथ कुन लग भग ठ नौ शत फुट पथ अच्छे दिवान कमर खड़ा कर। होटल बन रहा है, किसी का बड़े आदमी का होटल बन रहा है, जबकि गरीब आदमी को कई लैट्रिन बाथरूम भी नहीं बनाने देते हैं, कुछ कार्रवाई नहीं हो रहा है, बस ये महदूद यहीं तक बोलने तक कुर्सी तक महदूद है, बस ग्राउंड लेवल में कोई कार्रवाई नहीं हो रही। एनफोर्समेंट ऑफिसर डिमोलिशन ड्राइव और साथ ही साथ इस वक्त बात हो रही है जी हाँ इंक्रोचमेंट की और साथ साथ कहीं ना कहीं इलीगल कंस्ट्रक्शन जो कि ग्रीन बेल्ट में आ रहे हैं। सर आपका वेलकम करूंगा, सर जानना चाहूंगा कि किस तरह अभी जो डिमोलिशन ड्राइव आपकी तरफ से हो रही है जो ग्रीन बेल्ट में एरियाज आ रहे हैं जिसमें काफ़ी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन आपने रोकी भी है या काफ़ी डिमोलिशन ड्राइव की? ये हमारी जो पेट्रोलिंग पार्टी होती है, जो हमारा फील्ड स्टाफ होता है, देर इज़ ऑलवेज ऑन द लुकआउट फॉर कहीं इलीगल कंस्ट्रक्शन मत चल रही, जहाँ भी हमें रिपोर्ट्स आती हैं वी इमिजिएटली टेक एक्शन। फाइन सर, अगर हम बात करें सर डल के इर्द गिर्द कुछ ऐसे मामला भी सामने आ रहे हैं, लोगों का मानना है, लोगों का कहना है कि देखा जाए तो ग्रीन बेल्ट में कहीं ना कहीं ढांचा खड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं होटल भी बन रहा है, अगर देखा जाए तो फोर शोर रोड के हवाले से। नहीं, एज फोर शोर एज फार एज होटल इज कंसर्न दैट्स आउट ऑफ क्वेश्चन, और जो भी कंस्ट्रक्शन होगी एज फार एज आई नो या तो उसके पास परमिशन होगी कोई, और ऐसे तो सवाल ही नहीं पैदा हो सकता कोई होटल। और हाँ, छोटा मोटा कहीं हो जो छुप छुप के कर रहे हो दैट कैन बी, एंड उसमें भी हम एक्शन लेते हैं, लेकिन ऐसा कोई नहीं कि बगैर स्ट्रक्चर जो होटल बनेगा विदाउट परमिशन दैट्स आउट ऑफ क्वेश्चन। कुछ ना कुछ हमने भी देखा सर कहीं ना कहीं थोड़ा सा, यानी कहीं ना कहीं कोई कंस्ट्रक्शन ग्रीन बेल्ट में हुई है जो कि डल के इर्द गिर्द ही है, तो अभी लावड़ा और डिमोलिशन ड्राइव कोई एक्शन करेंगे? बिल्कुल, वी आर ऑन जॉब। अगर कोई गवर्नमेंट एजेंसी, इवन मैं आपको बोलता हूँ विद इन 200 मीटर्स कोई करती है, वी डोंट स्पेयर देम, तो आम तो बात ही नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं कि 200 मीटर्स, इसमें क्लियर ऑनरेबल हाईकोर्ट की डायरेक्शन है, वी इमिजिएटली टेक एक्शन इन वट एवर फॉर्म इट्स पॉसिबल। इसमें मैं ये कहूँगा कि ऐसा कोई नहीं है, हमारे लिए सब एक जैसे है, एज़ फार एज़ हमारे पास कोई ऐसे पॉलिटिकल इंटरफेरेंस नहीं है, किसी ने मुझे फ़ोन नहीं किया, जी उसको छोड़ो इसको छोड़ो, ऐसी कोई बात नहीं है, एंड दैट यू कैन चेक फ्रॉम द फील्ड ऑल्सो कि हम जी किसी बड़े आदमी को छोड़ेंगे तो या गरीब को ये करेंगे, ऐसी कोई बात नहीं, फॉर अस एवरीबडी इज़ सेम। अगर करें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक कंस्ट्रक्शन हो रही है इस वक्त फोर शोर के रोड के करीब ही, हमने देखा कि एक वहाँ पे एक इलाका है और उस वहाँ पर एक ढांचा खड़ा हुआ है, लोगों का मानना है कि अनरेस्ट में काम हुआ और लावड़ा को नज़र नहीं थी। नहीं जी, अनरेस्ट में काम नहीं हुआ, मुझे समझे आप किसकी तरफ इशारा था, लेट्स नॉट नेम दैट, बट उसमें बाज़ाबता ट्रिब्यूनल की तरफ से उनको परमिशन है, तो वो उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि वो इलीगली बनाया ऐसा कुछ, क्या हम सोए थे ये बन गया। रहमत वेलफेयर सोसाइटी तरफ आओ होली मिशन सेकेंडरी स्कूल पुलवामिस मज एड्स हवाल अक जानकारी कैंपक साज कर यथ मज माहिर डॉक्टर हिज खदमात हासिल कर आम यह दौरान तकरीब पे मुकर्रीनों तरफ एड्स हिश मुहलिक बेमारी पे रोशनी त्रावना आई
تمہ بیمار نش بچنے باپ طالب علم زان دن آئی ات موقع پہ آو ون زن زانکاری کیمپن ہند سنز کرن چہ وقت ضرورت یت زن سماج ام بیمار نش پوت رٹنے یی اس پروگرام کے اس کے انڈر ایکچولی اٹس این اویئرنس پروگرام امنگ دا یوتھ ایڈس وٹ دس ڈیزیز از وٹ دس انفیکشن از وٹ آر اٹس موڈز آف ٹرانسمیشن وٹ آر اٹس پریونٹیو میجرس اینڈ وٹ از دا ٹریٹمنٹ اور کیا کیا ہم پریونٹیو میجرس کر سکتے ہیں اس بیماری کو اپنے سے دور رکھنے کے لیے سو دس اویئر دس پروگرام از ریگارڈنگ دیٹ اسی کے متعلق ہم یہاں آئے ہیں اینڈ وی آر گوئنگ ٹو امپارٹ دا نیسسری ایجوکیشن ٹو دا یوتھ دا اسٹوڈنٹس ہیئر اور اس کے ایز فار ایز دس از کنسرن آئی ایم ویری گریٹفل ٹو رحمت ویلفیئر سوسائٹی کہ انہوں نے یہ آرگنائز کیا ہے ڈسٹرک ہسپتال راجوری مز ڈاکٹرن ہز لاپروائی متعلق یدوئی پریت ویز یہ ہسپتال سرخین مز یوان چھ تت چھ رات شامن ات ہسپتالس مز زچگی دوران صبیا ناوچ اکھ زن تمہ ویز فوت سپزمز یلی ہسپتالس مز ڈاکٹر حاضر ایس نہ خوتون ہندیو رشتہ دارو تو دویمیو تیمار دارو یدوئی امس خوتون ہندس فوت سپدنس پیٹھ احتجاجی مظاہرہ کور تو ہسپتال عمارت تہ نقصان ووت تت چھ انتظامیہ کیو افسرو تو پولیس فوری طور ات ہسپتالس مز وتمت یم ست حالات قوبو کرنے چھ آمد تاہم چھ انتظامیہ ون لوکن ہندس وننس پیٹھ چھ ہسپتالس مز تعینات ڈاکٹر رقیہ پروین معطل کرنے آمد تو معاملس نسبت چھ تحقیقات شروع سپودمت یپر چھ پولیسن ات سلسلس مز کیس درج کرت تحقیقات شروع کورمت لوگوں کے کہنے کے مطابق کیزویلٹی آفیسر نے کیزویلٹی میڈیکل آفیسر نے جو اسپیشلسٹ ہے کنسرنڈ اسپیشلسٹ کو کم سے کم تین بار کال کی ہے بٹ ڈیلیبریٹلی جو ہے اس نے اگنور کی کالز اور وہ موقع پر نہیں پہنچی جس کی لاپرواہی کی وجہ سے ڈیلیبریٹلی جس کی لاپرواہی کی وجہ سے یہ جو ہے یہ حادثہ یہاں پہ پیش آیا ہے اور یہ ہم لوگوں کی یہ اپیل ہے اور ایک کامن لوگوں کے لیے ہماری یہ اپیل ہے کہ یہ ڈسٹرکٹ جو ہاسپٹل ہے ہمارا یہ ہاسپٹل ہاسپٹل نہیں ہے یہ ایک کسائی خانہ بن کے رہ گیا ہے یہاں پر روز کے یہ حالات ہیں روز کے یہ حالات ہیں یہاں پر آپ لوگ میڈیا سے ہیں میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ اوپر کے وارڈز کا بھی دورہ کریں آپ دیکھیں چار یا پانچ پیشنٹ جو ہیں وہ ابھی بھی کریٹیکل کنڈیشن میں ہیں اوپر لیکن ان کے ٹریٹمنٹ کے یہاں پر کوئی بھی ڈاکٹر جو ہے وہ اویلیبل نہیں ہے اویلیبل بھی نہیں ہے مگر کچھ بھی نہیں ہے اگر ان کو چاہیے کیا اکسرا کرنا ہے جاؤ اپنا آدھار کارڈ لاؤ جاؤ راشن کارڈ لاؤ جتنی دیر وہ آدھار کارڈ راشن کارڈ لاتا ہے اتنی دیر اس کی ڈیتھ ہو جائے گی اگر ان کی اکسرا کرنا ہوگا لائٹ نہیں ہوگی ہمارے سی ایم او صاحب سے پرمیشن لو جی ہم نے کیا چلانا ہے جنریٹر چلانا ہے چار پانچ سے پرمیشن لو جی جنریٹر چلانا ہے کیوں جنریٹر ان کیس کیسے وہ چاروں پانچوں ملیں گے ڈیزل بکری کریں گے ان کا دھندا ہے ٹھیک ہے 99% یہاں پہ یہ دیکھ لو کیا کنڈیشن ہے میں اور ایڈیشنل ایس پی صاحب اور باقی پولیس کے آفیسر یہاں پہ آئے تھے ان کی ڈیمانڈ تھی کہ جو ڈاکٹر ہے اس کو سسپینڈ کیا جائے اور کاروائی کی جائے اس میں ایف آئی آر جو ہے وہ رجسٹر کی ہے اور ڈاکٹر کو سسپینڈ کیا ہے اس میں ایک انکوائری ٹیم جو ہے وہ کانسٹیٹیوٹ کی ہے انکوائری کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی ہے جس کو اے ڈی ڈی سی صاحب ہیڈ کریں گے اور ڈپٹی سی ایم او صاحب اس میں ایک ممبر ہیں اور ایک اور ڈاکٹر ہیں یہ انکوائری جو کمیٹی ہے یہ رپورٹ دے گی اس کے بعد فردر ایکشن اس میں ہوگا سر اکثر دیکھا گیا یہاں پہ جو سپرنٹینڈنٹ صاحب جائے گا یا ان کے خلاف کاروائی ہوگی ہاں کمپلینٹس تو بہت ہیں تو ہم کمپلینٹس تو ہیں اس ٹائپ کی اور ہم نے ایک دو بار انسپیکشن بھی کیا ہے ڈی سی صاحب نے بھی انسپیکشن کی ہے اور اس میں ہم ضرور ان کے خلاف جو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ہیں یا ان کے خلاف بھی کاروائی کریں گے ضلع پلوام سے تعلق تھون والے رہبر تعلیم وستادوں چھ آج ضلع ترقیاتی کمشنر پلوام سندس دفترس نیبر کن احتجاجی مظاہرہ کورمت یہ دوران تم تنخواہ واگزاری تو دوم منگ پور کرنچ منگ کران ات موقع پہ آو ون زدوئی یم وستاد پن فرائض چکسان انجام دیوان چھ تاہم چھ پتمیو شیو ریتو پہ یمن وستادن ہند تنخواہ رکاونا آمت یم سیت یم وستاد فاقہ کشی کرنس پہ مجبور چھ گمت یمو وستادو چھ ونمت زدوئی تمو اخ احتجاجی پروگرام مرتب کورمت اس تاہم چھ کابینہس مز رد بدل سپدن سیت تمو ات پروگرامس مز تبدیلی انمت یت زن نوس تعلیم ہندس وزیرس وستادن ہند مسلہ حل کرنس مز موقع فراہم سپدہ
اتھ موقع پہ رہبر تعلیم وستادو ضلع ترقیتی کمشنر پلووم منیر اسلامس اخ یاداشت تہ پیش کورمت. ہم رہبر تعلیم اساتذہ تقریباً 65,000 ڈپارٹمنٹ میں کام کر رہے ہیں جو پچھلے 6 مہینوں سے تنخواہوں کے بغیر ہیں. ہماری حالت بہت خراب ہو چکی ہے. ہمارے اہل و عیال فاقہ کشی پہ مجبور ہو گئے ہیں. ہم قسم پرسی کی حالت میں ہیں. اور ہم آج کے ہم نے ڈسٹرکٹ وائز 2 مارچ تک پروگرام رکھے تھے. ہم اس جو الطاف بخاری صاحب نئے ایجوکیشن منتری آئے ہیں, ہم سارے پروگرام پوسٹ پون کرتے ہیں اور ایجوکیشن منتری کو ٹائم دیتے ہیں. اس کو ہم ٹائم دیں گے تاکہ ہمارے ایشو حل ہو جائیں. ہم اس سے ملیں گے اور اس کے ساتھ بات کریں گے. تب تک ہم سارے اپنے پروگرام پوسٹ پون کرتے ہیں. ہرتار سوپرس مز روز دوران عبداللہ ڈار سندس مکانس مز اچانک ڈار ظاہر سپود مت یم سی مکان تو زغو خان خاکستر سپد یودوے مقامی نوجوانوں تو فائر سروس عملن نارس پہ قوبو پروت نار مزید پھیلنے نش رکو. تاہم چھ نار کس ات وارداتس مز اخ مکان تو زغو خان خاکستر سپد مت یا دوران مکانس مز لچھ واد روپین ہند مالیت سامان نار بج سپد مت چھ یل زن نار چھوراونس دوران مالک مکان عبداللہ ڈار تہ زخمی چھ سپد مت. ساڑھے 3 بجے بھگ نار شروع روز سن ساڑھے 3 بجے بھگ مگر پیا لج نہ امچ کی کم سی گو کیا گو تو اتہ کی امس ہور یت زمجلو مکان تو ات مز آو گو خان اخ تہ بیہ آو بیاک تہ بیاک مان ژ گو خان آئی زا ات مز تو مکان اس زمجل تو ات مز کی 3 بجے آ ساڑھے 3 بجے گو نار شروع تو اتت نس آو نا پتہ کھان انداز وجہ کیا گو فائر سروس والے آئے تو تمو ہسا کر کی ہمدردی تم سو نار قوبو. پلوام قصبس مز یودوے ٹریفک جام عام لکن ہند باپت کل دود بنیومت تت انتظامیہ باپت تہ اخ بوڑ چیلنج. قصبس مز یودوے ٹریفک جام کم کرنے باپت کئی آئی پھر عام لکو انتظامیہ اپیل کر زی ریڈ والن تو پٹری والن خلاف گچھ کاروائی عملی مز اننے یین. تاہم چھنہ انتظامیہ یمن ریڈ والن تو پٹری والن تو دکاندارن خلاف کان کاروائی کرنس مز کامیاب سپودمت یمیک نتیجہ چھ زی پلوام قصبس مز چھ پریت وز ٹریفک جام وچھنہ یوان. امپھال جمکہ لوکو شکایت بوم یودوے علاقہ مز ڈرینیج سسٹم ناکار تو وتہ ہن حالت سٹھائی خراب امہ حوالہ یودوے کئی آئی پھر حکامن ہند زون علاقہ کن پھرنے آو. تاہم چھ وتہ ہن مرمز تو ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنے باپت کان قدم تلن آمت یم سیت مقامی بستی سٹھا مشکل ویترن پیوان. لوکو مقامی ممبر اسمبلی اپیل کرمز زی علاقہ وتہ ہن شہر پر تو ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنے باپت گھن تم ذاتی طور دلچسپی نن یت زن لوکن ہند مشکل دور کرنے یین. یہ مین روڈ ہے یہاں پہ جو مین گلی ہے جو یہاں پہ سوشل ڈپارٹمنٹ بھی ہے. یہاں پہ ہمیشہ بوڑھے لوگ زیادہ لوگ آتے ہیں بزرگ لوگ آتے ہیں اسکوٹر پہ کافی لوگ یہاں پہ گرتے بھی ہیں. یہاں پہ اسکوٹر گاڑیاں تو چلتی رہتی ہیں تو یہ روڈ خراب ہونے کی وجہ سے کافی لوگ یہاں پہ گرتے ہیں. تو ہم آپ کے مادھیم سے ایم ایل اے جی کو بتانا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ وہ کبھی آئے نہیں تو یہ کافی روڈ زیادہ خراب ہے. تو ایم ایل اے جی کو بولتے ہیں کہ جلد سے رپیئر کریں اور میونسپل کارپوریشن کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو روڈ خراب ہے جلد سے جلد اس کو رپیئر کرنے کی کوشش کریں. یہ ابھی اگر ہم نے 1 سال پہلے ان کو اپلیکیشن لکھ کے بتایا تھا کہ یہاں پہ روڈ خراب ہے لیکن ان کی ای ٹینڈنگ کی وجہ سے کم اگر چھوٹے چھوٹے کام ہوتے ہیں ای ٹینڈنگ میں نہیں آنا چاہیے. اگر 1 لاکھ کا 2 لاکھ کا کام ہے تو ای ٹینڈنگ میں نہیں آنا چاہیے. امیجیٹلی اس کو رپیئر کرنا چاہیے. اجز بنڈپورک روزن وول احد جان ناوک پلس وول آج صبح پنہ گھر فوت سپود مت تو احد جانس فوت سپدنس متعلق ون تم بکوچن ہندس دادس مز مبتلا. تہ پاؤ چتس زی احد جان ناؤ تمہ سات برو کن آمت یل تمو 2010 مز تمہ وقت کس وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ بوٹ لوئے یم پت سہ پلس طرف گرفتار کرنے آو یل زن سہ پت باعزت بری تہ کرنے آو. ناظرین ات سوت کشر خبر نامہ ان دیو اجازت خدائے سوال.